الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ سورہ عراف کی تقریباً 141 آیات کی تلاوت اور تفسیر ہو چکی ہے اس آخر آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا احسان یاد دلایا تھا کہ وہ عز انجے ناکمن عال فراعن یسو مون اور یاد کرو کہ جب ہم نے تمہیں آلِ فرعون سے یعنی فرعون والوں سے نجات دی وہ تمہیں برا عذاب پہنچاتے تھے يُقَتِّلُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْنُونَ نِسَاءَكُمْ وہ قتل کرتے تھے تمہارے بیٹوں کو اور زندہ چھوڑ دیا کرتے تھے تمہاری عورتوں کو اس کے تفصیل پیچھے گزر چکی ہے کہ جب فرعون کو یہ خطرہ محسوس ہوا کہ کوئی ایک بچہ بنی اسرائیل میں ایسا پیدا ہوگا جو میری حکومت کے زوال کا بلکہ میرے بھی زوال کا سبب بن جائے گا تو اس نے بنی اسرائیل کے لڑکوں کو قتل کرنا شروع کیا اور عورتوں کو وہ زندہ چھوڑ دیا کرتا تھا اس کے بارے میں اللہ نے اشارت فرمایا کہ یہ بڑا عذاب تم پر تھا لیکن ہم نے تمہیں اس سے نجات عطا فرما دی وفی ذالکم بلا عم و رب عظیم اور اس میں تمہارے رب کی طرف سے ایک بہت بڑی آزمائش تھی اور آزمائش پر پورا اترنا ہی یہ ایک مسلمان کی شان ہوتی ہے اور آزمائش پہ پورا اترنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان صبر اختیار کرے اس آزمائش کے سامنے ثابت قدم رہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کلمات شکوہ و شکایت نکالنے سے محفوظ رہے اور یہ مطلب بنی اسرائیل نے علیہ السلام کی برکت سے ان تمام چیزوں کو اختیار کیا اور آخر وہ کامیاب ہو گئے اس سے بھی معلوم ہوا کہ یقیناً اللہ تبارک و تعالی کی کرم نوازی ہمیشہ نیک لوگوں کے ساتھ حق پر رہنے والوں کے ساتھ شامل حال ہوتی ہے لیکن ہم نے یہ مشاہدہ کیا ہے آپ بھی اس کا اعتراف کریں گے کہ جب بھی کوئی مقرب بارگاہ کو شخص ہوتا ہے قوم جب اس کے گرد جمع ہوتی ہے تو وہ بار بار اس قوم کی حوصلہ افزائی کا اور اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب کرنے کا سبب بن جاتا ہے اگر موسیٰ علیہ السلام نہ ہوتے تو شاید یہ بنی اسرائیل کے بہت سارے لوگ ہو سکتا ہے کہ اس آزمائش مسلسل آزمائش کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کلمات شکوہ و شکایت بیان کرتے اور ہلاک و برباد ہو جاتے لیکن موسیٰ علیہ السلام نے قوم کو جمع کر کے رکھا ان کے حوصلہ افزائی فرماتے رہے اور آپ کو دیکھ دیکھ کر قوم حوصلہ پاتی رہی اور صبر و تحمل میں اضافہ حاصل کیا اسی طرح ہر دور میں ہوتا رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے لیے توجہ کا مرکز رہے پھر جب آپ نے پردہ فرمایا تو صحابہ کرام بعد میں آنے والوں کے لیے توجہ کا مرکز رہے اسی طرح ہر دور میں پھر اولیاء عظام اس فریضے کو سر انجام دیتے رہے کہ انہوں نے تبلیغ دین کی اور لوگوں کو جو اطراف میں ان کے رہنے والے تھے ایک ایسا حوصلہ فراہم کیا کہ جس کی بنا پر ہزارہ لوگ ہدایت کی طرف مائل ہوئے اور شیطان کے بہکائے میں آنے سے محفوظ ہو گئے وَوَعَدْنَا مُوسَى ثَلَاثِينَ لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ اور ہم نے وعدہ کیا موسیٰ علیہ السلام سے تیس راتوں کا اور ہم نے مکمل کر دیا انہیں دس کے ساتھ فتمہ میقات رَبِّهِ ہی لَيْلَةً تو پورا ہو گیا اس کے رب کا وعدہ چالیس راتوں کا تو گویا کہ جب یہ فارغ ہوئے یعنی فرعون غرق ہو گیا علیہ السلام نے اور آپ کی قوم نے فرعونی اس سے نجات پائی تو علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رب کریم تو نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ جب ہم فرعونی سے نجات پائیں گے تو تو مجھے ایک کتاب عطا کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو تیس روزے رکھنے کا حکم دیا آپ نے روزے رکھے اس کے بعد مزید دس روزے رکھنے کا حکم دیا وہ بھی آپ نے پورے کیے تو پھر اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو کوہ طور پر بلوایا یہ اسی واقعے کی طرف اشارہ ہے مُوسَى قلا حَارُونَ ہارون فِي قَوْمِي وَأَصْلِحْ لَا وَلَا تَتَّبِعِ سَبِلِ الْمُفْسِدِينَ اور کہا موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی ہارون کو کہ آپ میرے خلیفہ ہو جائیں میری قوم میں اور ان کی اصلاح کریں اور مفسدین کے راستے کی پیروی ہرگز نہیں کیجیے گا اس سے معلوم ہوا کہ جب کوئی بڑا کسی مقام پہ جائے تو اسے چاہیے کہ اپنی غیر موجودگی میں ایک نائب مقرر کرے اور اس نائب کو اچھی نصیحتیں کر کے جائے تو موسیٰ علیہ السلام قوہ تور کی طرف چلے اور آپ نے ہارون علیہ السلام کو جو آپ کے بھائی تھے انہیں اپنا خلیفہ اور نائب مقرر کیا اور انہیں دو باتوں کی تلقین کی کہ ایک تو آپ میری قوم کی اصلاح کرتے رہیے گا اور دوسرا مفسدین کے راستے پر ہرگز نہیں چلیے گا اس کا مطلب یہ ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام یہ بات جانتے تھے کہ کچھ مفسد ضرور ہوں گے لہٰذا آپ نے فرمایا کہ ان مفسدین کے راستے پہ آپ کو نہیں چلنا قوم کو سنبھال کر رکھنا ہے اور قوم کی اصلاح کی کوشش کرتے رہنا ہے ولما جَاءَ مُوسَى لمی قوت اور جب آئے موسیٰ ہمارے وعدے کے مقام پر وکلمہ ربو اور اس سے اس کے رب نے کلام کیا جب موسیٰ علیہ السلام کوہ تور کے پاس پہنچے تو یہ تفسیروں میں معتبر تفسیر میں لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک بادل نے کوہ تور کو تقریباً چالیس میل تک کے ایریے میں گھیر لیا اور موسیٰ علیہ السلام اس بادل کے اندر ہو گئے اس بادل کے اندر کوئی بھی چیز نہ رہی جتنے بھی جنات تھے وہاں پر جتنے چرندے پرندے درندے کیڑے مکوڑے سب وہاں سے ہٹا دیے گئے حتیٰ کہ جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ فرشتے تھے وہ بھی پیچھے ہٹ گئے صرف حضرت جبرائیل علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھے لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنے کلام کی سماعت سے مشرف فرمایا تو جبریل امین اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ کلام نہ سن سکے تھے لہذا اب کلمہ رب تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ ان کے رب نے ان کے ساتھ کلام فرمایا اس سے معلوم ہوا کہ مسلمانوں کو یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہتا ہے اپنا کلام سنا سکتا ہے اور اللہ کے کلام کو سنا جا سکتا ہے لیکن اس کی کیفیت کیا ہوگی وہ کس طرح کا کلام ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کا کلام الفاظ اور آواز کی قید سے پاک ہے اور وہ کس طرح کلام ہے اس کی کیفیت اللہ تعالیٰ اور وہی بہتر جانتے ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے کلام کو سننے کی سعادت حاصل کی بہرحال ہم کلامی کے شرف حاصل ہوا قولا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر عرض کی ربی ارینی اندر علیک اے میرے رب تو مجھے اپنے اپنے آپ کو مجھے دکھا دے میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں میں تجھے دیکھوں گا حضرت موسیٰ علیہ السلام عارف باللہ تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی آپ کو معرفت تھی ہر نبی عارف باللہ ہوتا ہے اگر اللہ تعالیٰ کا دیدار کسی انسان کے لیے ممکن نہ ہوتا تو کبھی بھی موسیٰ علیہ السلام اس کی تمنا نہ کرتے لہٰذا نسری سریع اس بات پر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار ممکن ہے لیکن جسے جس اللہ تبارک و تعالیٰ کروانا چاہے لہٰذا مطلقاً اللہ تعالیٰ کے دیدار کا انکاری درست نہیں ہے لیکن یاد رکھیں کہ مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار سوائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کس کے علاوہ کسی کے لیے وقوع پذیر نہیں کوئی اللہ تعالیٰ کو اپنی ظاہری آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتا ہاں احادیث کریمہ اس بات پر شاہد ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر معراج میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنی چشمان مبارکہ سے دیکھا اللہ کے عطا سے دیکھا اللہ کے دکھانے سے دیکھا باقی اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار دنیا میں ممکن نہیں جو اس کا عقیدہ رکھے وہ عقیدہ فاسدہ ہے ہاں جب ہم انتقال کر جائیں گے میدان معاشر میں بارگاہ الہی میں حاضری کا شرف حاصل کریں گے وہاں ہر مومن اللہ تبارک و تعالیٰ کی زیارت کرے گا صحاب کرام نرسکیہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا واقعی ہم اللہ تعالیٰ کی زیارت کریں گے یعنی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی اطلاع دی تو صحابہ کرام کو بھی تعجب ہے انہوں نے کہا یا صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم میدان معاشر میں اپنے رب کی زیارت کریں گے فرمایا کہ ہاں کیا تم چودویں رات کے چاند کو دیکھنے میں شک کرتے ہو عرض کی کہ جی نہیں فرمایا بس اللہ تعالیٰ تمہیں ایسے اپنا دیدار کروائے گا یعنی معذ اللہ ایسا نہیں کہ چودھویں رات کے چاند کی طرح اللہ تعالیٰ نظر آئے گا بلکہ اصل میں اس کی حقیقت بیان کرنا مقصود ہے کہ جس طریقے سے چاند آپ کو واضح طور پر نظر آتا ہے ایسے ہی اللہ تعالیٰ اپنے شان کے لائق تمہیں دیدار کروائے گا اور یہ ہوگا انشاءاللہ قال اللہ قالا اللہ تعالیٰ نے فرمایا لن ترانی اے موسیٰ آپ مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے ولا انظر الالجبل لیکن آپ اس پہاڑ کی طرف نگاہ کیجئے فرنش تقرہ پس اگر یہ پہاڑ اپنی جگہ پر قائم رہا فسو و فت تو آپ عنقریب مجھے دیکھ سکیں گے گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھایا کہ اللہ تعالیٰ کی نور کی تجلی برداشت کرنا یہ بہت ہی مشکل ہے یہ اس جیسا عظیم پہاڑ جو سخت پتھروں کو بنا ہوا ہے اگر یہ اپنے مقام پر قائم رہا تو پھر تو آپ سمجھ لیں میری زیارت کر سکیں گے لیکن جب یہ پہاڑ اپنے مقام پہ قائم نہیں رہ سکتا اتنا سخت ہونے کے باوجود تو اس کا مطلب ہے کہ دنیا میں اللہ کا دیدار ظاہری آنکھوں سے کسی کے لیے ممکن نہیں ہو سکتا فلما پس جب تجلہ ربہو اللہ تبارک و تعالی نے اس کے رب نے یعنی علیہ السلام کے رب نے تجلی فرمائی لل پہاڑک پہاڑ پر جا اللہ دک و صعیقا تو جب اللہ نے اپنی تجلی اس پہاڑ پر فرمائی تو اس پہاڑ کو پاش پاش کر دیا ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر زمین پر تشریف لے آئے فلما افاقا پھر جب آپ کو افاقہ ہوا ہوش آیا کالا سبحانہ کو تب تو الیک تو آپ نے عرض کی پاکی ہے تجھے میں تیری طرف رجوع کرتا ہوں وہ انا المؤمنین اور میں سب سے پہلا مسلمان ہوں یعنی اس قسم کے ظاہری واقعات دیکھ کر بالکل واضح طور پر نشانی دیکھ کر میں سب سے پہلے کو ہے کہ مجھے اسادت حاصل ہوئی ہے اولا اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا موسا اے موسا ان نصفی علی الناس برسالاتی و بک اے موسا بے شک میں نے تجھے لوگوں میں سے چن لیا اپنی رسالتوں اور اپنے کلام کے ساتھ یعنی میں نے اپنی رسالت بھی تجھے عطا فرمائی اور اپنا ساتھ ہم کلامی کا شرح بھی عطا فرمایا فقوض مَا آتَيْتُكَ وَكُمْ مِنَ وقم تو تو اس چیز کو پکڑ لے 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 جو میں نے تجھے عطا کی اور تو شکر کرنے والوں میں سے ہو جا یعنی اللہ تعالیٰ نے پھر آپ کو وہ کتاب عطا فرما دی وہ لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِنْ من کلِ اور لکھ دیا ہم نے اس کے لیے تختیوں میں من کلِ شعی ہر شے سے معذہ تن ایک نصیحت وہ لِكُلِّ شَيْءٍ اور ہر شے کے لیے تفصیل یعنی اس میں احکام وغیرہ اور نصیحتیں وغیرہ جمع فرمائیں اور یہ توت جو تھی تختیوں کے شکل میں علیہ السلام کو دی گئی تھی پھر اللہ نے فرمایا کہ فخذ ہا تو آپ اسے مضبوطی کے ساتھ پکڑ دیجئے و امر يَأْخُضُوا بِأَحْسَنِهَا اور اپنی قوم کو حکم دیجئے کہ وہ اس کی اچھی باتوں کو اختیار کریں یہ جو قرآن عظیم یا کوئی بھی آسمانی کتاب قوم کے لیے اس لیے دی جاتی ہے کہ اس کی اچھی باتوں کو اختیار کیا جائے اس کا مطلب یہ لیکن یہ ہرگز یہ نہیں ہے کہ ماد اللہ قرآن میں یا طوریت وغیرہ میں کچھ باتیں بری بھی ہیں کہ ماد اللہ ان کو چھوڑ دو اچھی باتیں اختیار کر لو یہ کہنا مقصود نہیں ہے بلکہ بتانا مقصود یہ ہے کہ ان میں سے بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں جو قابل عمل ہوتی ہیں ان کا تعلق عمل کے ساتھ ہوتا ہے بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کا تعلق صرف حصول نصیحت کے ساتھ ہوتا ہے لہذا جو جس طرح کی آیات وغیرہ ہیں جیسا اس کا تقاضا ہے ویسے اس اسے ہدایت اور عبرت حاصل کرنی چاہیے اس سے بھی معلوم ہوا کہ وَأْمُرْ قَوْمَكَ يَأْخُذُو کا یا اپنی قوم کو حکم دیجیے کہ وہ اس کی اچھی باتیں اختیار کریں لہذا یہ کتابیں اس لیے نہیں دی گئیں کہ اس کو صرف پڑھا جائے پڑھنے کے بعد ایک اچھے سے کپڑے میں لپیٹ کر اوپر کسی طاق میں رکھ دیا جائے جیسے کہ ہم مسلمانوں نے قرآن عظیم کا کیا کہ ہم نے قرآن پاک کے بارے میں اللہ نے شروع میں فرمایا کہ حدل المتقین یہ کتاب متقین کے لیے ہدایت ہے لیکن ہدایت کے حصول کے مقصد کو ہم نے فراموش کر دیا اور اس کتاب کو صرف ہم نے عربی عبارت کے پڑھنے تک محدود کر لیا جب کبھی جوش بڑھتا ہے تو ہم نکالتے ہیں بغیر ترجمہ تفسیر کے عربی عبارت پڑھتے ہیں اس کے بعد چومتے ہیں آنکھوں سے لگاتے ہیں کپڑے میں لپیٹ کے اوپر رکھ دیا جاتا ہے اور اس کی آیات میں پوشیدہ احکامات الہیہ پر غور و تفکر نہیں کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس میں ہمیں کیا حکم دے رہا ہے ان احکام کو پورا کرنے کے لیے ہمیں اس دنیا میں کیا حکمت عملی اختیار کرنی ہوگی کیا تدابیر اختیار کرنی ہوں گی اور اللہ تعالی نے ان آیات کے ذریعے ہمیں کن کن ذمہ داریوں کا احساس دلایا ہے یہی وجہ ہے کہ قرآن عظیم کو صرف ایک پڑھی جانے والی کتاب تک ہم نے محدود کر دیا اور ایک بلند مقام پہ رکھ دیا اس سے کبھی بھی قرآن عظیم کی برکات حاصل نہیں ہو سکتی ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ آسمانی کتابوں میں جو باتیں بھیجیں ان کا بڑا ایک مقصد یہی تھا کہ قوم ان باتوں کو پڑھیں ان کو سمجھیں ان سے ہدایت حاصل کریں اپنے اعمال کی اصلاح کریں اپنے عمل میں تبدیلی پیدا کریں اگر ہم نے بھی قرآن عظیم کو حاصل کرنے کے بعد ان امور پر توجہ نہیں کی تو حقیقتاً ہم نے قرآن کو حاصل کرنے کے بعد مکمل طور پر فیضیاب ہونے کی سعادت حاصل نہیں کی ہے لہذا کوشش یہی ہونی چاہیے کہ قرآن عظیم کو ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ پڑھیں پھر اپنا محاسبہ کریں اور عمل کی سعادت حاصل کرتے رہیں آگے فرمائیں سعی ساوری ساعری کم دار الفاصقین میں تمہیں فاسقین کا گھر دکھاؤں گا اس کے بارے میں کئی اقوال ہیں کہ یا تو اس سے مراد یہ ہے کہ انقریب جو لوگ اس کی اچھی باتیں اختیار نہیں کریں گے اور وہ ہلاکت میں مبتلا ہوں گے اللہ کی نافرمانی میں مبتلا ہوں گے وہ فاسق و فاضر ہے اور ان کا اخروی ٹھکانہ آپ کو دکھایا جائے گا یعنی جہنم دکھائی جائے گی یا یہ مراد ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انقریب آپ کو جب آپ مصر و شام شام کے شہر میں داخل ہوں گے تو وہاں پر جو پچھلی قوموں پہ عذابات وغیرہ نازل ہوئے وہ نشانیاں آپ کو دکھائی جائیں گی تو غرض ہے کہ جو بھی فاسقوں کا برا انجام ہے اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا کہ وہ آپ کو دکھایا جائے گا آگے شاعت فرمایا سَأَصْرِفُ عَنْ آیَاتِيَ الَّذِينَ يَتَكَبَّرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ بغیر الحق اور ان قریب میں اپنی آیات سے ان لوگوں کو پھیر دوں گا جو زمین میں ناحق تکبر کرتے ہیں یعنی جو تکبر کے مرتکب ہوئے ان کا تکبر در اصل انہیں اللہ تبارک و تعالی کی آیات سے اقتصاب فیض سے دور کر دے گا لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اپنی جانب نسبت فرمائی یہ نسبت حقیقیہ کا بیان ہے کہ حقیقتا فائل حقیقی تو اللہ تعالی ہے لیکن جیسے آپ کی خدمت میں پہلے بھی عرض کیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے افعال کے لیے اپنے افعال کے ظہور کے لیے دنیا میں مختلف اسباب قائم فرماتا ہے لہذا جنوں جن کے قلوب میں تکبر ہے حقیقتاً اللہ تبارک و تعالی ان کے تکبر کو ناپسند فرماتے ہوئے انہیں نفس و شیطان کے حوالے کر دیتا ہے اور وہ بھٹک جاتے ہیں تو حقیقتاً تو دیکھا جائے تو گمراہ گمراہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہوئی لیکن اس کا سبب ان لوگوں کی شامت اعمال ہوئی اور ادب کا تقاضی یہ ہے کہ پھر گمراہ کرنے کے نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ کے جانب نہ کی جائے بلکہ اس عمل کی طرف کر دی جائے جس سے کوئی شخص گمراہ ہوا لیکن اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی جانب کسی فعل کے نسبت کرے تو بہرحال وہ فائل مختار ہے وہ اپنی جانب کر سکتا ہے لیکن ہمیں ادب ملحوظ رکھنا ضروری ہوگا تو یہاں پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تکبر کی مذمت ظاہر فرمائی کہ جو زمین میں ناحق تکبر کرتے ہیں اپنی بڑائی کے خواہاں ہوتے ہیں میں ان قریب انہیں اپنی آیات سے پھیر دوں گا مقصود وہی ہے کہ ان کا تکبر انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانیوں سے اللہ کی آیات سے اقتصاب فیض کرنے سے محروم کروا دے گا اس سے یہ معلوم ہوا کہ جب کسی کے قلب میں تکبر پیدا ہو جائے تو وہ شخص عموماً اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مقرر کردہ اسباب ہدایت سے فیضیاب ہونے سے محروم رہ جاتا ہے تکبر کا مطلب بڑا پن ہوتا ہے کہ انسان کسی کو اپنے مقابلے میں حقیر جانے اور خود کو سامنے والے سے بلند اور برتر تصور کرے اس کا نام تکبر ہے پھر اس کی کئی اقسام ہوتی ہیں ایک تکبر ایسا ہوتا ہے جو اللہ تبارک و تعالی کی ذات کے مقابلے میں تکبر کیا جاتا ہے جیسے فرعون نے تکبر کیا اور اس نے ماذا اللہ جب موسی السلام نے اللہ تبارک کا تعالی کا تذکرہ کیا تو اس نے اللہ کی ذات کو ماذا اللہ حقیر سمجھا اپنے آپ کو بلند و بالا تصور کیا اس قسم کا تکبر یہ حرام بھی ہوتا ہے اور کفر ہوتا ہے ایک تکبر ہوتا ہے جو انبیاء علیہ السلام کے مقابلے میں ہوتا ہے جیسے کہ کفار قریش نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا تو انہوں نے نبی کو حقیر سمجھا تھا یہ پچھلے ادوار میں بھی ایسا ہوتا رہا یہ بھی کفر ہوتا ہے انشاءاللہ اس کی بقی اقسام کے بارے میں تفصیلی کلام اگلے پروگرام میں ہوگا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين